السلام علیکم، میرا نام ہے حیدر جمیل. اور آپ لوگ مجھے دیکھ سکتے ہیں ایم کے آر ٹی یوٹیوب چینل پر. ویڈنسڈے کو رات 10 بجے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئکن دبانا مت بھولیے گا. اور سی یو آل دیر، لیٹس سی کہ کیا ہے ہمارے پاس.